अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। आज नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब की मुलाकात वाशिंगटन में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो से है और सब पर इसकी नज़रें भी मरकूज़ हैं। आपने देखा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का एक बड़ा कामयाब दौरा चाइना का हुआ। चाइना हमारा दोस्त है, लेकिन नज़रें अमेरिका की तरफ इसलिए भी मरकूज़ हैं कि ब्रॉडर सेट ऑफ इशूज़ के ऊपर आज बातचीत होगी और इसमें सब ये जानना चाहते हैं कि क्या अमेरिका भारत को मुज़ाकरात की मेज़ पर ला सकेगा या नहीं, क्योंकि सेक्रेटरी मार्को रूबियो ने अमेरिका ने जो सीज़ फायर कराई थी भारत और पाकिस्तान के दरमियान, उसके बाद ये कहा था कि ब्रॉडर सेट ऑफ इशूज़ पर बातचीत होगी। अब देखते हैं कि इस मीटिंग का क्या रिजल्ट निकलता है। दूसरी जानिब उसी मुल्क यानी अमेरिका में हमने ये भी देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के दोनों बेटों ने कांग्रेसमैन से मुलाकातें की हैं और वो अपने वालिद के साथ होने वाले जेल में सलूक और उनकी रिहाई के हवाले से बाकायदा मुहिम भी चला रहे हैं, जिसके बाद ये बताया गया है कि वो पाकिस्तान भी आएंगे। लेकिन इधर उनके वालिद यानी बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब अपनी ही पार्टी से नाला नजर आते हैं, कुछ मायूस नजर आते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने सोशल प्लेटफॉर्म एक्स पर बाकायदा तौर पर अपनी पार्टी को तंबीह भी की और उन्होंने ये पहले तो ये इजहार किया कि पार्टी की जो तैयारी है, जो जोश व खरोश है 5 अगस्त की तहरीक के हवाले से, वो नज़र नहीं आता उस एहतजाज के हवाले से। और दूसरी जानिब उन्होंने पार्टी को वार्न भी किया कि वो लोग जो कि अंदरूनी इख्तलाफात को छोड़कर तहरीक पर फोकस नहीं करेंगे, उन्हें पार्टी से निकाल दिया जाएगा। अब हुकूमत की भी यकीनन तैयारी 5 अगस्त के लिए या उससे कबल नज़र आती है और वो इस तरह से कि 9 मई के केसेस में सजाएं हुई भी उन लोगों को जो आप जानते हैं कि इलेक्टेड मेंबर्स हैं, कौमी असेंबली से ताल्लुक़ रखते हों या फिर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पंजाब असेंबली, और आज तो शिबली फराज जो कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सेनेट हैं, उनके भी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। इन्हीं तमाम उमूर पर बात करने के लिए इन फोकस हैं साबिक वफाकी वजीर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। खुर्रम साहब, पहले तो ज़रा उस पर बात करते हैं जिस पर आपने भी बड़ा काम किया, उन तमाम लोगों के साथ जिनके साथ मिलकर सिफारती तौर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी आप लोगों ने पेश किया। अमेरिका से जो सेक्रेटरी मार्को रूबियो की मुलाकात है, इस पर जाहिर है कि बड़ा फोकस है हम सबका। क्या समझते हैं कि भारत के हवाले से, क्योंकि देयर आर गोइंग टू बी अ ब्रॉडर सेट ऑफ इश्यूज जिस पर बातचीत होगी, इट कुड बी ट्रेड आल्सो, बायलैटरल रिलेशन, काउंटर टेररिज्म, लेकिन भारत के हवाले से क्या एक्सपेक्टेशंस रखी जाएं? जी, एक्सपेक्टेशन तो ये है कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर ख़ारिजा पूरी एक तनदही से और दुरुस्त जारहाना तरीके से जो सदर ट्रंप और खुद सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो के अपने ऐलानात हैं सोशल मीडिया के ऊपर, और फिर सदर ट्रंप तो उसके बाद बहुत दफ़ा गालिबन 25 दफ़ा हो चुका है कि पाकिस्तान का तारीफी पैराए में जिक्र कर चुके हैं, तो उनके अपने अल्फाज जो हैं उनके सामने रखने हैं और उनसे अमेरिका से हमारी ये मुतालबा है और इस्तदा है कि जो आपने खुद कहा अपनी ऑफर्स में कि मीडिएट करेंगे, सब इश्यूज पर बात करवाएंगे किसी न्यूट्रल लोकेशन पे, यहाँ तक कि खाने का मेन्यू तक डिस्कस कर लिया सदर ट्रंप ने। तो उनको यही बात जो आई थिंक पहला एजेंडा है वो यही है कि जो गुफ्तगू की है अभी तक सदर ट्रंप ने भी और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने, कि वो अपनी कही हुई गुफ्तगू पर खुद आगे बढ़ें, ताकि हम जो जनूबी एशिया का इस वक्त एक सीज फायर है लेकिन अमन नहीं है, तो उस अमन तक पहुंचने के लिए गुफ्तगू का आगाज जरूरी है और यही पहला एजेंडा है। ऑफ कोर्स जो उसके अलावा जो इश्यूज हैं, इंडस वाटर्स ट्रीटी का बहुत संजीदा मामला है, वो भी तभी हल होगा अगर हम मुज़ाकरात पर बैठेंगे, और अल्टीमेटली अगर हमें मुस्तकिल और देर पा अमन चाहिए फिर कश्मीर को भी डिस्कस करना होगा। तो ये पहला एजेंडा है। दूसरा एजेंडा ऑफ कोर्स जो अभी मुख्तलिफ पाकिस्तान के वफद जा चुके हैं जी, जो ट्रेड टॉक्स हैं, जो टैरिफ की डिस्कशन है, उस पर काफ़ी कुछ ऑप्शन इस वक्त हुकूमत के सामने मौजूद हैं, हुकूमत पाकिस्तान में भी डिस्कस हो रहे हैं, राइट। तो उसको भी जो है वो कुछ आगे बढ़ाएंगे। और तीसरा आपने उसका जिक्र किया, वो भी बड़ा अहम है कि काउंटर टेररिज्म में अमेरिका और पाकिस्तान का एक बहुत इस वक्त अच्छा ताउन चल रहा है, और आपको मालूम है सदर ट्रंप भी उसकी तारीफ कर चुके हैं, उनके जो
सेंट्रल कमांड के कमांडर हैं वो भी उसकी तारीफ कर चुके हैं। बिल्कुल, उस पर भी जो है उसके जो कॉन्टूर्स हैं उस पर मजीद गुफ्तगू होगी। तो खुर्रम दस्तगीर साहब, अमेरिका के साथ पाकिस्तान का दहशतगर्दी पे ताउन बिल्कुल है, और आपने दुरुस्त फरमाया कि वो उसकी तारीफ भी कर चुके हैं फिनोमिनल रिलेशन के तौर पर, लेकिन जो ताउन विद इन द कंट्री चाहिए है वो थोड़ा एब्सेंट नज़र आता है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कन्वीन की हो जिसमें उन्होंने ये कहा हो कि अमन व अमान की सूरत हाल डिस्कस करने के लिए, और इसी हवाले से बुलाया गया था, उसमें शिरकत ना करना, ये क्या मैसेज दिया गया है भाई? जी, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है वो अपनी जो जिम्मेदारी है अमन व अमान के हवाले से, अगर वो समझते हैं कि उसमें एक खास हद के बाद उनकी सलाहियत ख़त्म हो जाती है, तो उन्होंने भी मुज़ाकरात करने हैं ना वफाकी हुकूमत के साथ, बजाय ये कि मुस्तकिल तौर पे इल्ज़ामात, यानी ये कहना कि जी ड्रोन के इस्तेमाल की इजाज़त नहीं देंगे, आप इजाज़त नहीं देंगे, लेकिन दहशतगर्द अभी पिछले इस 7 दिनों में उन्होंने ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस पर बार बार हमला किया। दहशतगर्दों को इजाज़त है पर हुकूमत पाकिस्तान को इजाज़त नहीं है। ये कैसी पॉलिसी है? तो लिहाजा इस किस्म की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने से पहले वो अपनी संजीदगी जाहिर करें कि वो दहशतगर्दी से लड़ना चाहते हैं, और खैबर पख्तूनख्वा के जिन 14 अजला में इस वक्त उनकी हुकूमत की रिट खत्म हो चुकी है, पीटीआई हुकूमत की जो है, उसको दोबारा कायम करने के लिए, उसके लिए भी आकर हमसे बात करें। हम तो हमेशा जो पाकिस्तान के अवाम के मसाइल हैं और पाकिस्तान के जो खैबर पख्तूनख्वा में रहने वाले मेरे भाई और बहनें जो हैं उनकी जिंदगियों को बचाने के लिए हम तो बात करने के लिए हमेशा बात के लिए तैयार है कि भाई आए हमारे पास बैठे। आप देखिए ना कि वो बजाय ये कि अपना कोई मंसूबा दें कि भाई मेरी हुकूमत की 14 जिलों में रिट नहीं है, मैं ये करूंगा कि जनाब हम रिट कायम करेंगे या हम दहशतगर्दी से इस तरह लड़ेंगे। उनका ऐसे ही है जैसे कोई बैरूनी ताकत जो है खैबर पख्तूनख्वा में एक्शन कर रही है। तो अगर वो चाहते हैं कि उनकी बतौर एक मुंतखब हुकूमत जो है उनका एहतराम हम सब पर लाजिम है, ठीक है, लेकिन फिर उन पर भी लाजिम है कि पाकिस्तान की जो दूसरी मुंतखब हुकूमतें हैं उनका भी वो एहतराम करें। अच्छा, तो अगर एहतराम लाजिम है, उनका शिकवा है कि उनको तो बताया नहीं जा रहा कि कौन कौन से ऑपरेशन किए जा रहे हैं। दूसरा, उन्होंने ये भी कहा कि एफसी की एक्सटेंशन उन्हें कबूल नहीं है, इसके खिलाफ वो जाएंगे भी, चैलेंज करेंगे इसको। तो ये वो मामलात हैं जो आप नहीं समझते कि एक ऐसा सूबा जो कि दहशतगर्दी से नबर्द आजमा है, इस हुकूमत वक्त आप हैं, जाइए और उनसे फिर बात कर लीजिए अगर वो नहीं आ रहे आप तक। हम बात करने के लिए तैयार हैं। बहुत अच्छा होता कि वज़ीर आला अपना मंसूबा कौम के सामने रख देते, या कम से कम अपनी सूबाई असेंबली के सामने रख देते कि ये इस तरीके से हम 14 अजला में अपनी रिट कायम करेंगे, और जो मुस्तकिल दहशतगर्दी हो रही है हमारी नज़र में हम इससे निपटने का ये तरीका है। उनके अपने पास भी कोई मंसूबा नहीं है, लेकिन उनके पास ये ज़रूर है कि जो वफाकी हुकूमत के मंसूबे हैं उन पर वो जो है वो क्रिटिसाइज करते हैं। और ये भी इशू है कि जो क्या जी कि हम ये नहीं करने देंगे, या जो ऑपरेशन हो रहे हैं ये ऑपरेशंस ऑन गोइंग हैं। कोई बड़ा जिसे कहते हैं एक इलाके में कॉन्सेंट्रेटेड ऑपरेशन इस वक्त नहीं हो रहा। जहां जहां जरूरत होती है वहां ऑपरेशन किया जाता है। वो बजाय ये कि हमारे मुआविन बने कि वफाकी हुकूमत किस तरह जो है अपने ऑपरेशंस के असर में, बज़ल बहुत बड़ा काम है वहां उनकी खैबर पख्तूनख्वा में 12 साल से हुकूमत है, तो जो ह्यूमन इंटेलिजेंस का काम है जो बड़ा जरूरी है ऐसे ऑपरेशन में, वो ह्यूमन इंटेलिजेंस में हमारे साथ ताउन करें। लेकिन कहीं ताउन की बात या मिलकर चलने की बात तो नहीं है, वहां तो मुस्तकिल मुखासमत है। और अभी जो है वो चंद दिन पहले भी ये बात की, अब दोबारा कर देंगे कि जनाब प्यार अपनी बंदूकें साफ कर लो, हम आ रहे हैं। तो उनको भी ये सोचना है कि पाकिस्तान की गवर्नेंस का इस वक्त तकाजा ये है कि बंदूकें साफ कराने की बजाय वही बंदूकें साफ करके दहशतगर्दों पर चलाई जाएं और उस सूबे को पाक किया जाए। अच्छा, तो इस पर तो आपका ये जुमला जो आपने कहा ना, बंदूकें साफ कर रहे हैं, इस पर आगे चल के बात करेंगे, लेकिन पहले इसी पर मैं बात कर लूँ। आपने देखा कि अली अमीन साहब के बयानात के ऊपर वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने एक्स प्लेटफॉर्म पर अपने अकाउंट से एक ट्वीट की जिसके अंदर उन्होंने ये लिखा कि और एक सूबाई ओहदेदार डेरा इस्माइल खान में हर माह तालिबान को कितने पैसे देता है, ये सवाल उन्होंने किया है। इसका मतलब वो जानते हैं। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि भाई वो तो दहशतगर्द हैं, आपने अब तक उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की? आप इन्फॉर्म क्यों कर रहे हैं हमें सिर्फ?
جی تو اس لیے تو اب دیکھیں نا، ایک طرف تو شکایت یہ ہے کہ آپ آپریشن کیوں کر رہے ہیں، دوسری طرف کہتے ہیں آپ ہمیں بتا کر آپریشن کیوں نہیں کرتے. تو اس ساری جو ٹو اینڈ فرو بیک اینڈ فورتھ ڈسکشن ہے، اس کا یہی طریقہ ہے. اور میں وزیر اعظم کو بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ایک ایپیکس کمیٹی بلائیں اور اس پہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو بلائیں اور اس پر کھل کر بات کریں. نہیں سر، محسن نقوی صاحب کو بھی بلائیے خرم دستگیر صاحب، کیونکہ وہ یہ نہیں بتا رہے ہیں. ایپیکس کمیٹی میں آئیں گے، کیونکہ دیکھیے محسن نقوی صاحب نے اس لیے یہ جو اپنا بیان جاری کیا کیونکہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے براہ راست ان کو مخاطب کیا تھا اپنی گفتگو. یہ بھی ایک طریقہ کار ہے اب آج کی سیاست میں کہ اس سے بچا جائے تو بہت اچھا ہے، کہ بجائے یہ کہ ہم نام لے کے ایک دوسرے کو متون کریں. لیکن میں اس پر ضرور زور دینا چاہتا ہوں کہ بیانات کی بجائے اس وقت دہشت گردی سے سنجیدگی سے لڑنے کی ضرورت ہے. وزیر اعظم اگر خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سنجیدہ نہیں ہیں، اور وہ ایک دفعہ پہلے کہہ چکے ہیں واضح طور پہ کہ ہم دہشت گردوں سے نہیں لڑیں گے، ہم ان سے لڑنا نہیں چاہتے، تو اب وہ اگر ان کا یہ خیال ہے کہ وہ نہیں، تو پھر وزیر اعظم کو یہ ذمہ داری اٹھانی ہوگی. میری ان سے استدعا اور درخواست ہے کہ وہ خیبر پختونخوا کی ایپیکس کمیٹی طلب کریں، اس کی خود صدارت کریں، اور پھر ضرور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے پوچھیں کہ وہ دہشت گردی کے سے لڑنے کے معاملے میں سنجیدہ ہیں یا نہیں ہیں، کیا ان کا تعاون وفاقی حکومت کو حاصل ہوگا یا نہیں ہوگا، تاکہ ہم آگے بڑھیں. کیونکہ پاکستانیوں کی اور وہ ہمارے بھائی اور بہنیں جو خیبر پختونخوا میں رہتے ہیں قبائلی علاقوں سے لے کر جنوب تک، ان کی تو ذمہ داری ہمیں اٹھانی ہے، ان کی زندگیوں کو بچانے کی، ان کے بچوں کی، ان کے کاروبار اور روزگار کو پروٹیکٹ کرنے کی ذمہ داری جو ہے اس کو جو ہے، اگر بہتر یہی ہے کہ ایک حکومت جو 12 سال سے وہاں موجود ہے اور اب اپنی ذمہ داری سے کنی کترا رہی ہے، پھر وزیر اعظم یہ ذمہ داری اٹھائیں. جی، اور یہ پھر کنی کترانا محسن نقوی صاحب کے زمرے میں بھی آئے گا کہ نوئنگ کہ طالبان کو پیسے دیے جا رہے ہیں ہر ماہ، یعنی ایک طرح سے بھتہ ہی ہوا نا، knowing that and everyone is quiet. ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ 14 اضلاع میں اور وہاں کی جو دوسری جماعتیں، 14 اضلاع میں صوبائی حکومت کی رٹ نہیں ہے. اب اگر رٹ قائم کرنی ہے تو اس کے لیے ایک بڑا اور سنجیدہ آپریشن کرنا پڑے گا. کیا صوبائی حکومت اس کے لیے تیار ہے؟ لگ تو یہی رہا ہے کہ وہ بھتہ دے کر اپنا وقت گزار رہے ہیں، اور وہ ان علاقوں میں، یہ انہی علاقوں کی بات ہو رہی جہاں ان کی رٹ نہیں ہے. تو اگر وہ تو بھتہ دے کر وقت گزارنا چاہتے ہیں اپنا اقتدار کا، تو وہ بھی ایک طریقہ ہے. لیکن جلد یا بدیر بہرحال وہاں آپریشن کرنا ہوگا، اور پھر صوبائی حکومت بہتر یہی ہے کہ وہ ایک تعاون کے ساتھ اس قومی مقصد کے لیے، جو کہ ایک بہت ہی مشکل مرحلے پر لے آیا پاکستان کو، اور ہمیں بیرونی تھریٹ کا سامنا ہے، اندرونی تھریٹ یہ ہے. اور میں پھر کہوں گا کہ وہاں تو یہ تو جو خیبر پختونخوا کے دہشت گرد ہیں، یہ تو کوئی ناراض بلوچ یا ناراض پشتون نہیں ہے، یہ کوئی جہادی بھی نہیں ہے، یہ کوئی اسلامی بھی نہیں ہے. یہ تو براہ راست صرف پاکستان کی ریاست کے اوپر حملہ آور ہے، پاکستان میں پاکستانیوں کی جانیں لینا چاہتے ہیں تاکہ ڈسٹربنس ہو. تو ان کے خلاف ہمیں تو لڑنا ہے، سنجیدگی سے لڑنا. صحیح. خرم دستگیر صاحب، اب یہ تو آپ نے بڑی اناؤنسمنٹ کر دی ہے کہ جلد یا بدیر خیبر پختونخوا کے ان 14 اضلاع میں جہاں پہ رٹ نہیں ہے وہاں آپریشن ہو سکتا ہے، اور بہتر ہے کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ اور حکومت جو ہے وہ سیم پیج پر آ جائیں اور اس پر تعاون کریں آپ لوگوں کے ساتھ. اب آتے ہیں سیاسی معاملات کی طرف. وہ بندوقیں صاف کر کے جو کہہ رہے، آپ نے ان کا وہ جملہ یوز کیا کہ وہ ہمیشہ رخ کرتے ہیں آپ لوگوں کی طرف، ایسا لگتا ہے آپ لوگ بھی اب تیار بیٹھے ہیں، کیونکہ خان صاحب نے جو ایکس پلیٹ فارم پر سب لکھا 5 اگست کے حوالے سے، وہ بڑے سیریس ہیں. وہ اپنے پارٹی کو کہہ رہے ہیں بھائی متحرک ہو، بیکاز ان کا ویژن اور مشن جو ہے اس سے کوئی ڈیویٹ نہ کرے. سو یہ 5 اگست سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، 9 مئی کے فیصلے بھی آ رہے ہیں، جس پر شدید اعتراض ہے تحریک انصاف کو کہ قانونی چارجوئی جو پوری ہونی چاہیے تھی نا، تقاضے پورے ہونے چاہیے تھے، وہ نہیں ہوئے ہیں ان سزاؤں میں. نہیں تو بریت پر بھی اعتراض ہے، آخر لوگ بری بھی تو ہوئے ہیں. اگر 9 کو سزا ہوئی ہے تو 6 بری بھی ہوں، اس پر بھی ان کو اعتراض ہے کہ بریت ٹھیک ہے لیکن سزائیں ٹھیک نہیں ہیں. دیکھیے عدالتوں کے معاملات ہم سب کے سامنے ہیں، ہم بڑے عرصے سے ان کو دیکھ رہے ہیں. تو بجائے یہ کہ اس کو ضرور احتجاج کریں اگر ان کا اختلاف ہے، لیکن ان کے پاس ایک موقع ہے کہ
مثلا جہاں وہ جلسہ ان کی خواہش ہے جس شہر میں، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جہاں انہیں جگہ دیتی ہے وہاں جلسہ کریں، پرامن جلسہ کریں، اور ہماری ساری تیاریاں جو ہیں وہ ان کو سائٹ پر رکھتے ہیں. ہم اگر وہ پرامن جلسہ کریں گے تو حکومت کی ساری تیاریاں جو ہیں وہ ایک طرف رہ جائیں گی، اور پرامن جلسہ بھی کریں گے، حکومت پر تنقید بھی کریں گے، اور اس کے بعد جلسہ کر کے چلے جائیں گے. لیکن پرامن سیاسی جد و جہد ان کا ایجنڈا نہیں ہے. ان کا ایجنڈا تصادم ہے، ان کا ایجنڈا تناؤ ہے، ان کا ایجنڈا تشدد ہے. تو وہ جس تیاری کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، اس تیاری کو بڑی آسانی سے ہینڈل کیا جا سکتا ہے کہ اگر وہ پرامن احتجاج شروع کریں، اور جہاں مثلا یہ اصرار کرنا کہ جہاں ہم کہیں گے وہیں جلسہ ہوگا، اس سے پیچھے ہٹیں. اپنا جلسہ جہاں انہیں جگہ ملتی ہے، جو بات کرنی ہے حکومت پر سخت ترین تنقید کریں، لیکن پرامن رہ کر کریں تو سارا ایشو جو ہے وہ آگے بڑھیں گے اور اپنی تحریک چلائیں گے. ٹھیک ہے. آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کے بیٹوں کی امریکی کانگریس مین سے ملاقات ہو رہی ہے، کہ ایسے وقت میں وہ ملاقات کر چکے ہیں، وہ سنا ہے کہ اب واپس جا رہے ہیں اور پھر پاکستان بھی آئیں گے، جو کہ علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہا اور حکومت سے کہا آپ انہیں گرفتار کرنا چاہتے ہیں بے شک کر لیں. اور ایسے ہی موقع پر آپ نے دیکھا کہ ڈیپٹی پرائم منسٹر کی بھی ملاقات ہو رہی ہے سیکرٹری مارکو روبیو سے. ڈو یو ریئلی تھنک کہ پاکستان سے مطلب اس کا کوئی نہ کوئی اثر ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ اپنے والد کے ساتھ ہونے والے ناروا سلوک کا بھی ذکر کر رہے ہیں دونوں بیٹے، اور ان کی رہائی کا مطالبہ بھی کر رہے ہیں. اور پھر آپ نے ایکس پلیٹ فارم پہ دیکھا عمران خان صاحب نے سب لکھا، ان کے سیکرٹری اطلاعات نے بھی سب کچھ لکھا ہے کہ کس طرح سے جیلر، اڈیالہ جیل کے جو جیلر ہیں ان کا نام لے کر اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کس قسم کا سلوک روا رکھ رہے ہیں. یہ دیکھیے، اگر تو ان کے جو اپنے والد کے لیے جو جذبات ہیں ایک اولاد ہونے کے ناطے، ہم اس کی قدر کرتے ہیں، لیکن وہ پاکستان کے شہری نہیں. شہریت اختیار کریں اور پھر ضرور یہاں آ کر جو سیاست کرنی ہے وہ کریں، لیکن جب تک وہ غیر ملکی شہری ہیں تو وہ ویزا لے کر پاکستان آئیں گے، ضرور آئیں، عدالت سے اجازت لے کر اپنے والد کو بھی ملیں، ضرور ملیں. لیکن ان کی جو سیاسی کیا ہم بانی چیئرمین کے بیٹا ہونے کے ناطے وہ حقوق انہیں دیں گے جو دوسرے غیر ملکی شہریوں کو حاصل ہیں نہیں ہو سکتے؟ کہ بھئی کیا ہم افغانیوں کو اجازت دیں گے کہ وہ آ کے یہاں پروٹیسٹ کریں اسلام آباد میں، جو غیر ملکی شہری؟ تو لہٰذا ان کے جو قانونی حقوق ہیں اپنے والد سے ملنے کے، ضرور ملیں. دوسرا یہ کہ میں ضرور آپ کے ناظرین سے استدعا کرنا چاہوں گا کہ آپ ضرور نوٹ کریں کہ جن کانگریس مین سے وہ ملے ہیں وہ کانگریس مین اسرائیل کے سب سے بڑے سپورٹر اور چیئرلیڈرز ہیں. سر وہ تو پورا امریکہ ہی ہے نا، پورا امریکہ ہی ہے. نہیں، امریکہ جو بھی ہے، امریکہ ہے، لیکن جو اسپیسیفکلی جن لوگوں سے ملے ہیں وہ لوگ ہیں جنہوں نے اسرائیل نے جو جینوسائڈ کیا ہے، جو نسل کشی کی ہے غزہ میں، اس کے بڑے سپورٹرز اور ڈیفینڈرز ہیں. تو یہ یہاں ہمیں اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے آگے چلنا ہے کہ انہوں نے ایک کیمپین کی ہے، ضرور کریں اپنے والد کے لیے. وہ دیکھیں بیٹوں کا جو جذباتی رشتہ ہے اس کے ہم سب اس کا احترام کرتے ہیں، وہ اپنی بات کریں. لیکن جب وہ پاکستان آئیں گے اور وہ اگر ملاقات کرنے کے بعد وہی ٹیسٹ ہے کہ قانون کے دائرے میں رہ کر جو ہے وہ ملاقات کرتے ہیں تو ضرور آئیں، کوئی انہیں گرفتار نہیں کرے. اوکے چلیں، وہ احتجاج کرے نہ کرے اس پر نہیں بات کرتے، لیکن دو چیزوں پہ کوئکلی I'd like you to comment. نمبر 1، جو جیل میں ان کے ساتھ رویہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں روا رکھا جا رہا ہے، کتابیں، پانی، انہوں نے کہا کہ وضو تک کے لیے پانی جو ہے وہ گندا دیا جاتا ہے، اور بہت ساری چیزیں انہوں نے اپنے ایکس پلیٹ فارم پہ لکھی، اور گاہے بگائے اپنی بہنوں کو بھی کہا جو انہوں نے آ کے باہر اعلان کیا. ان کی پارٹی جو ہے اس کی مرکزی سیکرٹری اطلاعات نے اعلامیہ بھی آج جاری کیا، ان کے بچے یہ بات کہہ رہے ہیں. تو کیا حکومت کو یہ ذرا بھی اس پہ غور کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ It's making you look bad in the international arena also کہ this is how you are treating a former prime minister. دیکھیے، اول تو بات یہ ہے کہ 21ویں صدی کی سوشل میڈیا میں آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہ ہو. میک لک بیڈ یہ تو حصہ ہے، لیکن پنجاب حکومت ضرور اس کے اوپر وہ چارہ جوئی کریں گے بھی اور اس پر غور بھی کریں گے. ان کی طرف سے جو آفیشلی چند میرا خیال 1 ہفتہ پہلے جو اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ ان کی طرف سے جو ایشو کیا گیا تھا، تو غالباً بانی چیئرمین کو پاکستان کے باقی جو تقریباً 2.25 لاکھ قیدی ہیں ان میں سب سے زیادہ مراعات اور سہولیات حاصل ہیں. اس کی ایک طویل لسٹ ہے، ان کے پاس 7 چیمبرز کا جو ہے ایک بس جگہ ہے، بس چہل قدمی کی جگہ ہے،
اور غالباً 2.25 لاکھ پاکستانی قیدیوں میں سے واحد قیدی ہیں جن کے پاس ایک ایکسرسائز بائک بھی ہے، ان کو ٹیلی ویژن تک رسائی ہے، ان کو مجھے نہیں معلوم کہ کتابیں جو ہیں ان کی کتنی ڈیمانڈ ہے ہر ہفتے. کتابیں روک لی گئی، بالکل یہ بیان آیا ہے، بالکل آیا، لیکن خرم دستگیر صاحب پھر آپ لوگوں سے سوال ہے نا، لے جائیں نا انڈیپینڈنٹ میڈیا کو. نہیں میں کہہ رہی ہوں آپ اپنی جماعت میں ہی کہہ سکتے ہیں، انڈیپینڈنٹ میڈیا، ویسے بھی میڈیا تو بہت آزاد ہے، اسے لے جائیں تاکہ وہ دیکھ کے پھر اس کے بعد بتا دیں. انڈیپینڈنٹ میڈیا کو قیدیوں تک تو رسائی نہیں دی جاتی، کسی کو بھی نہیں دی جاتی، تو لہٰذا لیکن پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی میکسیمم فیسلٹیز پرووائڈ کر رہی ہے. اب اگر وہ اس کو ویپنائز کرنا چاہتے ہیں تو اس کی حقیقت تو پھر ابھی ویریفائی خود ہی جو مجھے توقع ہے کہ اڈیالہ جیل کے جو سپرنٹینڈنٹ ہیں یا جو حکومت پنجاب کی ترجمان ہیں وہ بڑے بہتر طریقے سے کر دیں. صحیح، بہت بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو. یہاں ہوا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے تو بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف سے. بانی ناراض، مایوس اور نالاں، شکوہ بھی کیا، کیا پارٹی تیار ہے اس تحریک کے لیے؟ رائٹ آفٹر دس ون.